Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, this is class 6th, subject English. Our topic is Shepherd's Treasure. प्यारे बच्चों, हमने अभी तक जो पढ़ा है, ये जो शेफर्ड था, ये एक जंगल में रहता था, गरीब था और इसने अनपढ़ था, इसने कभी स्कूल नहीं गया था। ये अपनी ज़हनियत, अपनी अक्लमंदी से पूरे उस मुल्क में मशहूर था। तो क्या हुआ कि बादशाह ने भी इसकी तारीफ़ें बहुत सुनी। तो एक दिन बादशाह ने कहा कि मैं भी चला जाऊं, मैं भी देखूं इस शेफर्ड को। तो जो ही शेफर्ड के पास चला जाता है तो रात भर उसके पास बैठता है। तो शेफर्ड इसे अपना खाना खिलाता है और इसकी मेज़बानी बहुत अच्छी तरीके से करता है, रात भर इसके साथ बातें करता है। तो ये बादशाह जो था, ये किंग जो था, ये बड़ा मुतासिर होता है और ये अपने आप ही सोचता है कि मुझे ऐसे लोगों की ज़रूरत है इस हुकूमत को चलाने के लिए। तो क्या हुआ कि इसने ये जो वाइज़ था, दाना था, अक्लमंद था, एक छोटे डिस्ट्रिक्ट का गवर्नर बनाया। तो ये बड़ा मशहूर हो गया उस डिस्ट्रिक्ट में। तो बाकी जो पढ़े लिखे गवर्नर थे इसके पास, बाकी डिस्ट्रिक्टों के जो गवर्नर थे, वो तो इस अनपढ़ गवर्नर की वजह से जल रहे थे, कह रहे थे कि ये अनपढ़ है। तो इन्होंने इसके ऊपर एक इल्ज़ाम लगाया, इस बादशाह को कह दिया कि ये अपने साथ जो ये आयरन चेस्ट, एक पेटी रखता है, एक संदूक रखता है, तो ये लोगों से जो टैक्स वसूल करता है ये इसमें आधा रखता है। तो बच्चों, इसके आगे हम पढ़ेंगे। तो द न्यू गवर्नर वाज कॉल्ड टू द पैलेस. He was ordered to explain why he always carried an iron chest. What did the chest contain? तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने इसको बुलाया अपने पैलेस में, बादशाह ने बुलाया, क्योंकि जब सब गवर्नरों ने इसको कह दिया कि ये डिसऑनेस्ट है, ये बेईमानी करता है, ये आधा जो रकम होता है इस टैक्स का ये उठाता है, अपनी पेटी में रखता है, अपनी इस आयरन चेस्ट में रखता है। तो गवर्नर ने एक दिन इसको बुलाया, ही वॉज ऑर्डर्ड टू एक्सप्लेन, और कह दिया कि आप एक्सप्लेन करो, आप समझाओ कि आपके पास ये हमेशा ये जो संदूक रहता है, लोहे का संदूक रहता है, तो इसमें क्या है, व्हाट डिड द चेस्ट कंटेन, तो इसमें क्या होता है। एट फर्स्ट द किंग डिड नॉट पे अटेंशन to these reports, but how long could he ignore these governors and their endless stories about the shepherd? One thing was certain, the king discovered the new governor did carry an iron chest with him all the time. तो क्या हुआ कि पहले ये बादशाह इग्नोर करता रहा, इन रिपोर्टों की तरफ ध्यान नहीं देता था जो इसके पास आते थे। तो जब हर रोज़ इसकी शिकायतें आने लगी तो तो बादशाह ने क्या किया, तो एक न एक दिन इसने इनकी सुनी। तो वन थिंग वाज सर्टेन द किंग डिस्कवर्ड, तो एक चीज़ जो बादशाह ने देखी, द न्यू गवर्नर डिड कैरी एन आयरन चेस्ट विद हिम ऑल द टाइम। तो क्या देखा कि ये जो गवर्नर है ये हमेशा अपने साथ ये जो संदूक था अपने साथ लेता था। So one day the new governor was summoned to the palace. He came riding on his camel, and to everyone's delight the famous iron chest was there, fastened securely behind him on the camel's back. तो क्या हुआ कि जब इसको बुलाया गया
پیلس میں بلایا گیا تو وہ یہ پیلس میں آ گیا تو سب کی نظریں اس کی آئرن چیسٹ پہ تھی. جو یہ صندوق تھا، لوہے کا صندوق تھا، اس کی نظر سبوں کی نظریں اس پہ تھی جو کیمل کے پیچھے باندھا تھا. Now the king was angry. He thundered, "Why do you always carry that iron chest with you? What does it contain?" The governor smiled. تو جو ہی بادشاہ کی نظر اس آئرن چیسٹ پہ پڑی تو بادشاہ بڑا غصے میں آ گیا. بادشاہ کو غصہ چڑھا اور اس نے اس کو بڑے غصے سے کہہ دیا، آپ یہ ہمیشہ اپنے ساتھ کیوں رکھتے ہو یہ آئرن چیسٹ؟ تو آپ مجھے یہ بتاؤ اس میں کیا ہے. تو جو یہ شیفرڈ تھا، گورنر تھا چھوٹے ڈسٹرکٹ کا، تو اس نے تھوڑا اسمائل کیا. He asked his servant to bring in the iron chest. How eagerly the people standing around waited for the shepherd to be found out. تو اس نے اپنے سرونٹ کو، جو اس کا نوکر تھا اس گورنر کا، اس نے اس کو بولا، اس نے اپنے سرونٹ کو بولا، آپ یہ جو آئرن چیسٹ ہے یہ اتارو. تو سارے لوگ بڑے بےتابی سے اس کا انتظار کر رہے تھے کہ اس سے کچھ نکلے گا. But how great was their astonishment and even of the king himself when the chest was opened. No gold or silver or jewels, but an old blanket was all that came out. Holding it up proudly, the shepherd said, This is my dear master, is my only treasure. I was carry it with me." تو اس نے کیا کیا، جو ہی اس نے اس کا ڈھکن کھولا تو ادھر سے کیا نکالا، اس نے ایک پرانی چادر نکالی. تو اس نے بڑے فخر سے اس کو اپنے ہاتھوں میں لیا، سب کو دکھایا اور کہہ دیا بڑے فخر سے، میرے پیارے لوگو، از مائی اونلی ٹریجر، یہ میرا خزانہ ہے. آئی آلویز کیری اٹ وتھ می، جو میں اس آئرن چیسٹ میں اس کو ساتھ لے جا رہا ہوں. بٹ وائی ڈو یو کیری سچ این آرڈنری بلینکٹ ود یو. تو بادشاہ نے اس کو بولا کہ آپ یہ آرڈنری بلینکٹ، یہ پرانی کمبل جو ہے، یہ کیوں آپ ساتھ لیتے ہو؟ شیورلی یو آر دا گورنر آف اے ڈسٹرکٹ. تو آپ ایک ضلع کے گورنر ہو. The king asked, to which the shepherd replied with quite dignity. تو بڑے ادب احترام سے جواب دیتا ہے شیفرڈ. کنگ نے اس کو بولا کہ آپ ایک گورنر ہو، ایک ڈسٹرکٹ کے مجسٹریٹ ہو، آپ یہ پرانی کمبل کیوں ساتھ اٹھاتے ہو؟ تو گورنر نے، اس شیفرڈ نے بڑی ادب احترام سے جواب دیا، This blanket is my oldest friend. It will still protect me if at any time your majesty should wish to take away my new cloaks. How pleased the king was and how embarrassed the jealous governors became to hear the wise man's reply. Now they knew that the shepherd was indeed the humblest and the wisest man in the land. The king made him the governor of a much bigger district that very day. تو پیارے بچوں، کیا ہوتا ہے جب اس کو یہ اپنا کنگ کہتا ہے کہ آپ ایک ڈسٹرکٹ کے مجسٹریٹ ہو، ایک ضلع کے مجسٹریٹ کے حیثیت سے آپ کو یہ پرانی کمبل ساتھ نہیں ہونی چاہیے. تو اس نے بڑے ادب اور احترام سے اپنے بادشاہ کو جواب دیا کہ میرے پیارے بادشاہ، آپ میرے جو کپڑے ہیں کبھی بھی نکال سکتے ہو، آپ مجھے کبھی بھی اس سے نکالتے ہو، لیکن جو یہ میری پرانی کمبل ہے، یہ میری پرانی دوست بھی ہے اور یہ مجھے ہر وقت بچاتی ہے. تو جو ہی بادشاہ نے سنا تو بادشاہ بڑا خوش ہوا. جو باقی ان کے پاس جو یہ گورنر تھے، جیلیس گورنر تھے، جو اسے جلتے تھے، تو وہ ان کو بڑی ضلالت کا خمیازہ اٹھانا پڑا. تو یہ جو
اب سب یہ سوچ رہے تھے کہ یہ جو شیفرڈ ہے یہ ہمبلسٹ ایک دانا ہے، ایک ہمبل مین ہے اور بڑا دانا ہے اس دھرتی پہ۔ اور کنگ نے کیا کیا، کنگ نے اس گورنر کو چھوٹے ڈسٹرکٹ کا مجسٹریٹ ہونے کے ناطے ایک بڑے ڈسٹرکٹ کا مجسٹریٹ اسی ٹائم بنا دیا۔ تو پیارے بچوں، یہ کہانی تھی ایک شیفرڈ کی جس کے پاس اپنی ٹریجر تھی، وہ ٹریجر میں وہ پرانی کمبل تھی جو اس کی دوست تھی، جو اس کو سمجھتا تھا کہ میں اس سے ہمیشہ بچتا ہوں۔ تو یہ این ایرانین فوک ٹیل سے لی ہوئی ہے۔ تو کل ہم اس کی جو یہ گلوسری ہے یہ پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے خیر بات۔